प्यारे दोस्तों, जब से ये दुनिया बनी है इंसान अपनी ख्वाहिशात की तकमील हर सूरत चाहता है। उसके पीछे भागते भागते मायूस में घिर मर जाता है। और कैसी अजीब बात है दोस्तों कि अगर कोई दिली ख्वाहिश जिसको वो हासिल करने के लिए इंसान ने लाखों जतन किए हों, हर तरह की मुश्किलात का सामना किया हो, और जब वो हासिल कर ली जाती है तो इंसान उसकी नाकदरी भी फौरन कर देता है। प्यारे दोस्तों, ये वाकया जो हम आपको सुनाने वाले हैं ये इबरत है ऐसे लोगों के लिए जो अपनी ख्वाहिशात को पाकर बाद में उसकी बेकदरी करते हैं। प्यारे दोस्तों, बात आज की नहीं है मगर आपको आज की ही लगेगी। सालों पुरानी बात है। हिंदुस्तान में एक मुस्लिम शख्स जिसका नाम अली जमाल था रहा करता था। ये कहानी तब शुरू हुई दोस्तों जब अली जमाल अपनी जवानी में उम्रा करने सऊदी अरब गया। इबादत के दौरान उस पर एक अजीब कैफियत तारी हो गई। 5 वक्त का नमाजी परहेजगार नेक शख्स था। उम्रे के दौरान ज़ियारत करते हुए सफ़ा मरवा की पहाड़ियों पर अचानक सफ़ेद रोशनी सी उसे दिखाई दी और उसे इंतहाई खूबसूरत हूर परी का चेहरा नजर आ गया, जो थी तो नकाब पोश मगर उसका हुस्न जमाल ऐसा था कि वो देखता रह गया। इस हूर की सफ़ेद पर जो हवा में हल्की हल्की सरसराहट कर रहे थे, ये कैफियत चंद सेकंड की होगी दोस्तों, मगर चंद सेकंड्स की झलक उसको दीवाना कर गई। वहां जायरीन की भीड़ की तरफ देखते उसे लगा कि ये मंजर शायद सबने देखा होगा, मगर दोस्तों ये मंजर शायद उसी ने देखा था। हकीकत में या तसव्वुर की आंख में, ये तो अल्लाह ही जानता है। लेकिन हुआ कुछ यूं कि बाकी उम्रे के दिनों में वो बस इसी हूर में खोया रहा। उसका दिल किसी सूरत चैन नहीं पा रहा था। वो उम्रा करके घर वापस लौटा तो खोया खोया सा था। घर में उसकी बस एक माँ थी। बाप का इंतकाल बचपन में हो चुका था। उसके लिए अपना कुल सरमाया सिर्फ उसकी माँ ही थी। मगर उम्रे से वापसी पर वो माँ को भी वैसे ना मिला जैसे वो मिला करता था। माँ ने फौरन भांप लिया। उसने पूछा, अली जमाल क्या कुछ मसला है? उसने पूछा भी मगर अली जमाल ने कोई जवाब ना दिया। उसके बाद अली जमाल ज्यादातर इबादत में मशगूल रहता। आधी आधी रातों को उठकर जाए नमाज पर धाड़े मार मार कर रोता। माँ का इकलौता था। माँ को फिक्र रहने लगी। उसने ये जिक्र अपनी एक बड़ी बहन से किया तो उसने उसे मशवरा दिया कि बेटे की उम्र अब शादी की हो चुकी है, इसकी शादी कर दो, देखना ठीक हो जाएगा। माँ को यह मशवरा ठीक लगा। उसने अली जमाल का रिश्ता तलाश करना शुरू कर दिया। अली जमाल को जब ये पता चला कि माँ रिश्ते देख रही है तो उसने माँ से कहा, माँ मैं शादी नहीं करूँगा। माँ ने कहा, क्यों बेटा, अब तुम्हारी उम्र हो गई और मैं तुम्हारे फ़र्ज से फारिग होना चाहती हूँ। अली जमाल बोला, आप ज़रूर अपना फ़र्ज़ अदा कीजिएगा, मेरे लिए रिश्ता तलाश मत करें। माँ ने पूछा, क्या कोई और लड़की तुम्हें पसंद है? अगर ऐसा हो तो बता दो, मैं तुम्हारी शादी वहीं कर दूंगी। अली जमाल कहने लगा, माँ ऐसा नहीं है, बस आप रिश्ता मत ढूंढे। माँ भला कहाँ टलने वाली थी। उसने फिर पूछा, बेटा मैं तुम्हारी माँ हूँ, तुम्हें माँ और बाप दोनों बनकर पाला, तुम मुझे बताओ कि आखिर क्या मसला है, आखिर क्या वजह है, तुम क्यों रिश्ता करने से मना कर रहे हो? क्या शादी नहीं करना चाहते? अली जमाल ने माँ से प्यार से कहा कि मैं शादी करूँगा मगर किसी हूर से। माँ फौरन बोली, मैं समझ गई, मैं तुम्हारी शादी हूर जैसी खूबसूरत लड़की से ही करूँगी, तुम फिक्र न करो। अली जमाल खामोश हो गया। अब वो माँ को क्या बताता कि वो तो सच में हूर चाह रहा है और एक सच में हूर उसके तसव्वुर में है और वो उसके इश्क में गिरफ्तार हो चुका और सारी सारी रात सजदों में अल्लाह से दुआ करता है कि ए अल्लाह मुझे हूर अता फरमा। वो जिसने मेरा चैन और सुकून सब छीन लिया है मुझे देते। तू तो सब चीज़ों पर, हर शे पर कुदरत रखता है। बस मैं भी शादी उसी हूर से करना चाहता हूँ जिसका तसव्वुर तूने मेरे दिल में बसा दिया है। तो मेरी दुआ कबूल फरमा ए मेरे परवरदिगार। प्यारे दोस्तों, अली जमाल दीवानावार दुआओं में अपनी हूर परी को मांगता रहा। दिन महीने साल गुजरने लगे। माँ ने ढेरों खूबसूरत लड़कियां ढूंढी मगर वो इनकार करता रहा। उसे कोई भी लड़की पसंद ना आई। फिर दोस्तों रमज़ान का महीना था। वो इशा की नमाज अदा करके मस्जिद में दुआ मांग रहा था कि अचानक दोबारा उस पर वही कैफियत तारी हो गई। आंसुओं से चेहरा भीगता गया और वो ज़ेर लब हूर मांगने लगा। कैसी अजीब दीवानगी थी दोस्तों और कैसी अजीब ख्वाहिश अली जमाल पाल बैठा था। उम्र बीत रही थी मगर वो मौत से पहले हूर के इंतज़ार में था और उसे यकीन भी था कि अल्लाह उसकी दुआ कबूल ज़रूर फरमाएगा।
ایک نہ ایک دن وہ اس کی دعا کو ضرور سنے گا اور وہ اسے حور بھی دے گا۔ پیارے دوستو، دعا مانگتے اس پر وہی کیفیت طاری ہو گئی۔ وہ مسجد سے باہر نکلا، ابھی ذرا سا آگے بڑھا تھا کہ اسے گلی کے اندھیرے میں کسی لڑکی کی رونے کی آواز سنائی دی۔ وہ مڑا اور اس کی طرف چل پڑا جہاں سے کسی لڑکی کے رونے کی آواز آ رہی تھی۔ اس نے دیکھا کہ ایک نقاب پوش لڑکی اس وقت ایک سنسان جگہ پر کیوں کھڑی رو رہی ہے، شاید کوئی ضرورت مند ہو۔ یہ سوچ کر وہ لڑکی کے پاس گیا اور تھوڑی سی روشنی جب اس لڑکی کے چہرے پر پڑی تو اس کے پاؤں سے زمین نکل گئی۔ یہ تو وہی اسی طرح کا چہرہ تھا جس کے عشق میں وہ دیوانہ ہو چکا تھا۔ علی جمال نے ہمت کر کے کانپتی آواز میں اس لڑکی سے پوچھا کہ تم کون ہو اور یہاں کھڑی کیوں رو رہی ہو؟ اس لڑکی نے روتے ہوئے بتایا کہ میں بے سہارا ہوں اور یتیم خانے سے بھاگ آئی ہوں، مگر نہیں جانتی کہ کہاں جاؤں گی۔ وہ مجھ سے غلط کام کروانا چاہتے تھے، اسی لیے میں وہاں سے بھاگ آئی ہوں، اور اب رات میں کہاں جاؤں؟ بھیگی اور پیاسی، جیب میں کوئی پیسہ نہیں۔ علی جمال کو جہاں وہ پہلی نظر میں بھا چکی تھی اس کے دل کو قرار محسوس ہو رہا تھا۔ وہ سمجھ گیا کہ اللہ نے ویسی ہی نین نقوش کی یہ لڑکی اس کی دعاؤں کے نتیجے میں اسے عطا فرمائی ہے۔ اس نے کہا کہ تم فکر نہ کرو، قریب ہی میرا گھر ہے، اگر تم مجھ پر اعتبار کرو تو میرے گھر چلو، وہاں میری ماں ہے، وہ تمہیں خوشی سے اپنا لے گی۔ اس لڑکی نے کہا کہ اعتبار کرنے کے علاوہ میرے پاس اور کوئی چارہ نہیں۔ اور دوستو، علی جمال اس لڑکی کو گھر لے آیا۔ گھر آ کر اسے ماں سے ملوایا، سب وجہ بتائی۔ ماں نے اس کو دیکھا اور کہا، بیٹا پریشان مت ہو، مجھے اپنی ماں سمجھو، یہ آج سے تمہارا گھر ہے۔ تمہارا نام کیا ہے بیٹی؟ اس لڑکی نے اپنی بڑی بڑی آنکھوں سے ماں کو دیکھا اور ایک نظر علی جمال کو اور بولی، میرا نام حریم ہے۔ علی جمال نقاب میں ہی اسے دیکھا تھا۔ وہ علی جمال کے سامنے ہمیشہ منہ ڈھانپ کر آتی تھی۔ پردے کی پابند اور 5 وقت کی نمازی نیک لڑکی تھی۔ علی جمال نے کچھ دنوں کے بعد اپنی ماں سے کہا کہ ماں، یہ لڑکی مجھے بہت نیک اور پاک باز لگتی ہے، میں ایسی ہی حور جیسی خوبصورت نیک لڑکی اپنے خدا سے مانگتا آیا ہوں، آپ چاہیں تو میری شادی اس لڑکی سے کر دیں۔ ماں نے سنا تو بے حد خوش ہو گئی، بیٹے کا ماتھا چوما اور اللہ کا شکر ادا کیا۔ ماں نے اسی وقت حریم سے بات کی جس پر اس نے شرما کر رضامندی کا اظہار کر دیا۔ پیارے دوستو، علی جمال اور حریم کی شادی ہو گئی۔ علی جمال نے پہلی رات جب اس کا پورا سراپا حسن و جمال دیکھا تو سجدے سے شکر ادا کیا کہ یہ میری سوچ سے بھی زیادہ خوبصورت ہے۔ اس نے حریم کو دل سے محبت دی، اس کی ہر چیز کا خیال رکھا، اور حریم نے بھی علی جمال پر اپنی ساری محبتیں نچھاور کر دی۔ 5 سال دوستو کیسے بیتے علی جمال نہیں جانتا۔ اس کو بس لگا کہ جیسے وقت کو پر لگ گئے ہوں اور وہ اڑ گیا ہو۔ 5 سالوں میں اللہ تعالیٰ نے اسے ہر چیز سے نوازا جس کی ایک انسان تمنا کر سکتا ہے، مگر اولاد نہیں ہو پائی۔ ماں نے 5 سال صبر کیا، مگر اس کا صبر کا پیمانہ اب ٹوٹنے لگا تھا، کیونکہ اس کو اپنے بیٹے سے نسل کی خواہش تھی۔ اس نے بیٹے سے بات کی۔ بیٹے نے کہا، ماں یہ تو اللہ کی دین ہے، اللہ جب چاہے گا اولاد سے نواز دے گا، آپ فکر نہ کریں۔ مگر دوستو، اولاد کو لے کر آئے دن علی جمال کی ماں باتیں کرنے لگی اور دونوں کی محبت میں اب ویسی کڑوی باتیں شامل ہونے لگی۔ 2 سال اوز گزرے۔ ماں نے کہا، بیٹا یہ لڑکی مجھے بانجھ لگتی ہے، میں اپنی زندگی میں تیری اولاد دیکھنا چاہتی ہوں، تو دوسری شادی کر لے۔ علی جمال نے کہا، نہیں ماں، ایسا سوچنا بھی مت، مجھے حریم سے محبت ہے، اولاد ہوگی تو اسی سے ہوگی، ورنہ میں کبھی بھی اس کا دل نہیں توڑوں گا۔ مگر ماں نے تو جیسے اس بات کی ضد پکڑ لی تھی، اب دونوں میں تھوڑی خفگی آ گئی۔ حریم تو کبھی بھی علی جمال سے اس کی ماں کے معنوں کا ذکر بھی نہیں کرتی تھی، مگر علی جمال ان سب باتوں سے چڑچڑا ہو گیا۔ وہ اب بات بات پر غصہ ہو جاتا۔ ایک دن ماں سے اچھی بھلی گلی سڑی ہوئی وہ کمرے میں آیا اور خاموشی سے بیڈ پر بیٹھ گیا۔ حریم نے کہا کہ آپ کیوں پریشان ہیں؟ پریشان مت ہوں، آپ ماں کی خواہش پوری کر دیں، میں تو آپ سے محبت کرتی ہوں اور میں اس گھر کے علاوہ اور کہاں جاؤں گی۔
میرا تو سب کچھ آپ ہیں مگر آپ کو دکھی نہیں دیکھ سکتی، آپ دوسری شادی کر لیں، میرا مت سوچیں۔ علی جمال نے کہا نہیں حریم، میں کبھی بھی دوسری شادی نہیں کروں گا، میں تم سے بے حد محبت کرتا ہوں۔ حریم مطمئن ہو گئی اور چپ ہو گئی۔ پیارے دوستو، کچھ وقت اور بیتا، تلخیاں اور بڑھتی چلی گئی۔ حالات نے علی جمال کو سوچنے پر مجبور کر دیا۔ اس کے اندر کہیں نہ کہیں اولاد کی خواہش نے جنم لے لیا تھا، اور ایک دن غصے میں اس کے منہ سے حریم کے لیے تانا نکل گیا کہ تم مجھے اولاد جیسی خوشی تک نہ دے سکی، تم بانجھ ہو، میں بے اولاد ہی رہ جاؤں گا۔ پیارے دوستو، یہ سننا تھا کہ حریم کھڑی ہوئی اور کہنے لگی علی جمال، دیکھا اپنی دعا کا نتیجہ۔ علی جمال نے حیرانگی سے نہ سمجھنے والے انداز میں حریم کو دیکھا۔ حریم بولی ارے پاگل، میں تمہاری دعاؤں کا نتیجہ تھی، تم خدا سے رو رو کر خوب مانگتے رہے ہو، اور خدا نے کسی قبولیت کے لمحے تمہاری دعا سن لی تھی اور مجھے تمہارے لیے بھیجا تھا۔ علی جمال نے کانپتی آواز میں پوچھا حریم تم کیا بول رہی ہو، اس بات کا کیا مطلب ہے؟ حریم کا دوپٹہ گرا اور بولی ارے پگلے، تم اللہ سے حور مانگتے تھے نا، اور حوروں کے یہاں اولاد نہیں ہوا کرتی۔ یہ سن کر علی جمال کا سر کانپ گیا۔ اس نے دیکھا کہ حریم کے پر نکل آئے ہیں۔ وہ بولی اب چلتی ہوں، انسان بے شک ناشکرا ہے اور اپنی خواہشوں کے لیے ہی مارا جاتا ہے۔ اتنا کہہ کر دوستو ہوا میں پر پھڑپھڑانے کی آواز کے ساتھ حریم نظروں سے اوجھل ہو چکی تھی۔ علی جمال پاگلوں کی طرح دیکھ رہا تھا کہ یہ خواب تھا یا حقیقت، کیا اس نے اپنی دعا ہی کھو دیا، ناشکری کر دی؟ پیارے دوستو، یقیناً یہ کہانی سن کر آپ بھی عبرت حاصل کریں گے اور سوچیں گے ضرور۔ کمنٹس میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔